अस्सलाम वालेकुम। महंगाई तो ज़ाहिर है कि अब मैं आपको क्या बताऊं कि क्या हाल है पाकिस्तान में और क्या हो गया है। पेट्रोल की हालिया जो इजाफा हुआ है उसके हवाले से मैं कुछ गुजारिशात आपसे करूं कि पहली बात तो ये है कि इस बात को यकीनन जहन में रखिए कि ये महंगाई जो हुई है ये सिर्फ आपके लिए नहीं हुई, ज़ाहिर है कि सब के लिए हुई है। तो इसमें अगर आप जज्बात में आके अपना मूड ऑफ करके बाहर लोगों से लड़ना शुरू कर देंगे तो ये फसाद का ज़रिया बनेगा। और लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन हमेशा वहाँ क्रिएट होती है जहाँ महंगाई इस हद तक बढ़ती चली जाए कि लोगों के कीमत ख़रीद से उनकी जो रोज़मर्रा की अशिया हैं वो भी निकल जाए। अच्छा, अब इसके इफ़ेक्ट क्या होते हैं मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर दूं। पहले तो ये कि ज़ाहिर है कि इसमें आपका कसूर तो कोई नहीं था और निज़ाम इंसाफ़ के बारे में ये सारे जानते हैं कि अगर 10 गुनाहगार छूट जाएं तो इंसाफ को उतना नुकसान नहीं होता जितना कि एक बेगुनाह को अगर सज़ा मिल जाए जितना नुकसान उस वक्त होता है। मिसाल के तौर पे एक आदमी जिसने कत्ल नहीं किया और उसको झूठे मुकदमे में मौत की सज़ा सुना दी जाए तो ये बहुत क्रूअल है बनिस्बत इसके कि सच्चे कातिल छोड़ जाएं। ये एक मुहावरा मशहूर इंसाफ की दुनिया में कहा जाता है। आप लोग ज़ाहिर है कि जो बेसिकली वो बेगुनाह हैं जो अपनी जान से, अपनी सेहत से, अपने मुस्तक़बिल से, अपनी खुशियों से, अपने आराम से, अपने हकूक़ की कुर्बानियाँ, यानी वो डाका पड़ता है ज़ाहिर है कि और वो कीमत आपको अदा करनी पड़ती है। ये चंद अफराद की ज़िद होती है, उनकी मौशी पॉलिसियाँ नाकाम होती हैं, उसका नतीजा ज़ाहिर है कि करोड़ों लोगों को अपनी जान से, सेहत से भुगतना पड़ता है। अब इसके जो इफ़ेक्ट्स होंगे मैं आपको उसका थोड़ा सा एक झलक दिखा दूँ। वो ये है कि एक तो तबका वो है जो जिसको हम लैंडलॉर्ड का तबका कह सकते हैं। ये वो लोग हैं यानी जिनकी ज़मीनें हैं जो ठेके पे देते हैं, या इनके मकान हैं जिन्होंने किराए पे दिए हुए हैं, और या फिर दुकानें हैं जो किराए पे दी हुई हैं। ये दुकान के आगे कोई छोटी जगह किसी फेरी वाले को यानी दिया हुआ है कि आप लगा लें, या ये कि लैंडलॉर्ड ज़ाहिर है कि वो भी होगा जो किसी को टैक्सी, रक्षा, गाड़ी, बस, ट्रक, ये लोग जो किराए पे देते हैं। ये ज़ाहिर है कि पूरा कारोबार है। दूसरी तरफ से एक वो तबका है ज़ाहिर है जो किराएदार है, यानी वो ठेके पे फसलें उठाता है, वो किसी मकान में रह के किराया देता है, वो किसी दुकान का किराया देता है, वो किसी फैक्ट्री का किराया देता है, वो रक्शे या टैक्सी का अगर उसने ठेके पे ले रखी है उसका किराया भी देता है। तो ये जो अब महंगाई का पहला इफ़ेक्ट क्या होता है कि पेट्रोल चूँकि महंगा हुआ है तो ट्रांसपोर्ट महंगी होगी। ट्रांसपोर्ट का मतलब यह है कि सब्ज़ी, दाल, चीनी, आटा, कपड़ा, दवाइयाँ, जो चीज़ भी ज़ाहिर है कि बन रही है पाकिस्तान के अंदर फैक्ट्री से जो बाज़ार में आती है या इंपोर्ट हो रही है, तो ज़ाहिर है कराची से या किसी ड्राई पोर्ट से आके वो जो ट्रांसपोर्ट की कॉस्ट बढ़ेगी पेट्रोल और डीज़ल की कीमत बढ़ने से, ये सारी चीज़ों की महंगाई जब बढ़ेगी तो वो जो लैंडलॉर्ड सारे का सारा तबका होता है उसके लिए तो आसान होता है, वो किराया बढ़ा देता है। अच्छा, वो रक्शे का किराया बढ़ा देगा, वैगन का बढ़ा देगा, मकान का बढ़ा देगा, फैक्ट्री का बढ़ा देगा। तो वो जो दूसरा तबका है ज़ाहिर है कि वो अब जब किराया उसका बढ़ गया तो वो कहाँ से सर्वाइव करेगा। वो ज़ाहिर है कि वो आगे उसका जो जोर है वो अपने ग्राहकों पे चलता है, वो उधर कर देगा। अच्छा, अब अगर मार्केट उसको ये इजाज़त नहीं देती कि साथ में दूसरे लोग हैं जो उससे कम यानी उस अशिया बेच रहे हैं कीमत पर, लोग उसकी तरफ नहीं आ रहे, तो फिर वो किसी और तरह की चोरी में यानी आएगा। मिसाल के तौर पे बिजली का बिल। अब बिजली का बिल, ये बिजली जितनी जितनी महंगी होती चली जाएगी, आपके ख्याल में इसका बिल को कलेक्शन ज़्यादा होगी या चोरी ज़्यादा होगी? मेरा ज़रूर आपको साफ मैं बता देता हूँ कि इसकी चोरी में बहुत इजाफा हो जाएगा। और वो लोग जो मजबूर हैं दुरुस्त बिल देने पे, ज़ाहिर है कि वो कब तक इसका उठाएंगे, यानी बोझ कब तक उठा सकेंगे? एक दिन आएगा नहीं उठा पाएंगे। तो अब आपने देखा कि एक तरफ से महंगाई का क्या फ़र्क पड़ रहा है कि जो यानी वालिदैन अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल्स में भेज रहे हैं, अब उनमें से बहुत से वालिदैन फ़ीस अफोर्ड नहीं कर पाएंगे तो वो प्राइवेट स्कूल से अपने बच्चों को, जिनमें बच्चियां पहले होंगी अनफॉर्चुनेटली, यानी बहुत सी बच्चियां, लड़कियां, अब उनके पेरेंट्स जो हैं वो उनको स्कूल से उठा लेंगे क्योंकि अब यानी उसका उन मासूमों को ये भुगतना पड़ेगा। फिर बच्चे बहुत से लोग स्कूल से उठाएंगे, सरकारी स्कूल जहाँ पहले ही जगह नहीं है वहाँ पे घुसाएंगे। और जो महंगाई बढ़ने का बाकी वो जो बग़ैर फ़ीस और कम फ़ीस में पढ़ने वाले बच्चे हैं, उनके जो वालिदैन हैं वो फिर ये कहेंगे कि हमारा बच्चा अगर ये स्कूल में 8 या 6 घंटे रहता है, इसकी जगह अगर ये किसी दुकान पे जाके मजदूरी कर ले तो 60-70-100 रुपये मुमकिन ले आए। तो वहाँ से फिर वो बच्चे स्कूल से एक वो उठ के अब वो एक चाइल्ड लेबर में यानी वो इजाफा, वो उधर से ये इसका एक इम्पैक्ट आता है। अच्छा, अब ये कौमों पे जो यानी महंगाई के, मैंने आपको ये बताया ना कि अब बहुत से लोगों के यहाँ यानी एक वक्त खाना तो पहले नहीं बन रहा। अच्छा, दवाइयाँ जो हैं वो अगर मिसाल के तौर पे किसी मरीज़ को 3 वक्त की चाहिए तो अब वो एक वक्त पे आ चुका है, क्योंकि 2 वक्त वो अफोर्ड ही नहीं कर रहा, दवाई की कीमत ही अफोर्ड नहीं करता, तो वो ना जिंदों में है ना मुर्दों में है। तो अब जब ये मायूसी और ये डिप्रेशन जिसके इफ़ेक्ट मैंने थोड़े से आपको बताए हैं कि जिसके यानी इसका असर आप अब प्राइवेट मार्केट में ही नहीं सरकारी दफ्तरों में भी देखेंगे। कौमों पे मुश्किल वक्त आते हैं, यानी ऐसा नहीं है कि हमारी कौम पे को पहला मुश्किल वक्त आ गया है, कौमों पे मुश्किल वक्त आते हैं, मुश्किल वक्त से कौमें निकल भी जाती हैं।
لیکن میں کچھ آپ کو بنیادی فرق بتاؤں. دیکھیں ہوتا یہ ہے کہ اب یہ مشکل آ گئی ہے مثال کے طور پہ, تو اس مشکل کا حل یعنی اب یہ جذبات سے نہیں ہوگا, پہلی بات تو یہ ہے. تو اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ پاکستان چونکہ 27 رمضان المبارک کی شب وجود میں آیا تھا لہٰذا قیامت تک اسے کچھ ہو نہیں سکتا, تو اب یہ ایک بڑی محبت بھرا جذبہ ہے جس کو میں سلام کرتا ہوں, عقیدت ہے اس جذبے میں اس کو بھی سلام کرتا ہوں, لیکن اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. یعنی ایسی بات نہیں ہے, ورنہ ایسی اگر بات ہوتی تو 1971 میں مشرقی پاکستان کبھی ہم سے علیحدہ نہ ہوتا. تو یہ بات تو سمجھ لیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب آسمانوں سے غیبی قوتوں نے نہیں اترنا ہماری مدد کے لیے, تو ہمیں پھر یعنی یہ ریئلائز کرنا نا کہ ہمیں خود ہی کرنا ہے. اچھا, اب جب قوموں پہ ایک مشکل وقت ہو اور انہیں یہ ریئلائز ہو جائے کہ اس کا علاج جو ہے وہ بنیادی طور پہ ہم ہی کو نکالنا ہے, تو پھر اب یہ وہ سوال آتا ہے کہ قوموں پہ جب مشکل وقت آتے ہیں تو صرف وہ کیا قوم پر ہی آتے ہیں یا حکمران پہ بھی آتے ہیں. اب اگر قوم ہے, ظاہر ہے ایک ملک ہے, اب اگر مشکل وقت آیا ہے تو یہ کیسے ہوگا کہ وہ جو عوام ہیں, جو ٹیکس دینے والے ہیں, جو جمہور ہے, یعنی جنہوں نے پالیسیز معاشی نہیں بناتے اور جو یہ مشکل وہ معاشیات میں نہیں پڑتے, وہ تو اپنا کام کر رہے ہیں, ٹیکس دے رہے ہیں ہر طرح سے, لیکن اس کے باوجود ان کی زندگی اجیرن ہے. اور ٹھیک ہے کہ مشکل وقت ہے, لیکن وہ تو چلو ٹھیک ہے ایڑیاں رگڑ رہے ہیں, ان کے اوپر جن لوگوں کا قصور, جن کی وجہ سے یہ قوم یہ مہنگائی بھگت رہی ہے, وہ جو لوگ ہیں یعنی اشرافیہ حکمران طبقہ ہے, وہ پارلیمنٹ میں ہے, وہ بیوروکریسی میں ہے, جہاں بھی موجود ہے, وہ خود یعنی ہمارے سیٹ یعنی شامل ہے اس میں. تو یہ ساری کی ساری جو اشرافیہ ہے, یہ جو ہے یہ تو مہنگائی کا کوئی اثر ان پہ نہ پڑے. اچھا, اب ایک تو پرائیویٹ کاروباری آدمی ہے, ٹھیک ہے اس پہ نہیں پڑ رہا مہنگائی کا اثر, چونکہ وہ سیاست میں نہیں ہے تو وہ کسی کو اس طرح سے جواب دہ نہیں ہے. لیکن جو حکمران ہے, جو سیاست میں ہے, جو یہ کہتے ہیں کہ یعنی جو پالیسیز بناتے ہیں, یعنی جن کی پالیسی ناکام ہونے کی سزا قوم بھگتتی ہے, وہ حکمران طبقہ کیا اپنی کوئی عیاشی چھوڑنے کے لیے تیار ہے؟ یعنی قوم پہ جب مشکل آئی ہے تو کیا وزیر اعظم نے, وفاقی کابینہ نے, کیا اب ان کو تنخواہوں کی ضرورت ہے؟ ان کو گاڑیوں کے پیٹرول کی ضرورت ہے؟ کیا ان کو یہ بڑے بڑے سرکاری محلات کی ضرورت ہے؟ کیا ان کو سرکار کے خرچ پہ یعنی نوکروں کی اتنی بڑی فوج کی ضرورت ہے؟ کیا ان کو یہ جو سادگی کا نام لے کر آئے تھے, کیا ان کو یعنی ان کے اللے تللے خرچوں کی یہ نوعیت ہونی چاہیے, ہیلی کاپٹرز کی رائڈ اور یہ اس طرح سے جہاز, اور یعنی آپ اندازہ لگائیے کہ ہر ایک صوبائی وزیر اعلیٰ پھر اس کی ایک فوج ہے وزیروں کی, مطلب یہ اتنی ہی گاڑیوں میں اسی شان و شوکت کے ساتھ اسی طرح سے بندوقیں دکھاتے ہوئے, ہوٹر بجاتے ہوئے, ہماری غربت کا مذاق اڑاتے ہوئے, مجبوری کا تماشا لگاتے ہوئے, راستوں پر روک کے, کیا وہی شان و شوکت کے رویے جاری رکھنے ہیں؟ اور جتنی بھی تکلیفیں ہیں, وہ جتنی بھی ایڑیاں رگڑنی ہیں, وہ لوگوں نے رگڑنی ہیں, کیا اب بھی وہی ہوگا؟ سوال ہے نا. تو اگر سرکار کے دیکھیں نا, یہاں پہ تو معاملہ یہ ہے کہ مہنگائی بازار میں بڑھتی ہے تو رشوت کا ریٹ بڑھ جاتا ہے. یعنی پہلے تھانے میں اگر ایک عام آدمی جا کے مثال کے طور پہ یعنی 10,000 رشوت دیتا تھا کہ چوری کی FIR کی یا کسی کی شکایت کی, تو وہ 20,000 دے گا, رشوت کا ریٹ بڑھے گا. اچھا, اب یہ جو تمام مہنگائی کس اسباب سے جو پیدا ہونے والی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہوگی, چوری ڈکیتی میں ظاہر اضافہ ہوگا, بجلی کی چوری نہیں صرف ہوگی, راستوں میں ڈکیتیاں, چوریاں, ظاہر ہے یہ معاملہ بڑھے گا نا. اچھا, پھر مہنگائی جو ہے یہ صرف مردوں پر نہیں آتی یا عورتوں پر بھی آتی ہے, بڑی بھیانک آتی ہے, بچیوں پر آتی ہے, بچوں پر آتی ہے, بزرگوں پہ آتی ہے. تو وہ جو خواتین ہیں جن کا یعنی گھر میں ایک مرد ہے جو پہلے ہی مزدور یا بیمار ہے یا اویلیبل نہیں ہے یا بہت کم کما پا رہا ہے, تو اب ظاہر ہے کہ وہاں کی عورتیں بچیاں نکلیں گی. اچھا, باہر کوئی انڈسٹری اس طرح کی تو ہے نہیں, نہ کوئی تعلیم کا یہ معاملہ ہے کہ ہم لازمی امید رکھیں کہ ان کو عزت والا روزگار ملے گا, تو ظاہر ہے پھر وہ کیا کریں گی. تو یہ وہ تمام پیچیدگیوں اور مشکل وقت سے آدمی نکل سکتا ہے, نکلنے کی امید بھی قوموں کو ہونی چاہیے, لیکن اس وقت جب اس کے حکمران اشرافیہ بھی انہیں مشکلات سے گزر رہا ہو, وہ بھی اپنی عیاشیوں کو ذرا لگامیں دے, وہ بھی قرضوں کے پیسوں کو بے دردی سے اس طرح سے اگر نہ کرے, تو یہ ہوگا وہ ریلیف پیکیج کہ لوگ دیکھیں گے کہ ہمارے حکمران بھی انہی تکلیفوں سے گزر رہے ہیں. ان کے ہاں بھی جنریٹر اب لوڈ شیڈنگ کے وقت نہیں چلتے, یہ بھی بجلی چوری نہیں کر رہے, قانون کا احترام کر رہے ہیں. تو پھر مشکل قوم یعنی وقت جو ہے وہ قومیں متحد ہو کے اپنے اتحاد سے قابو پا کے مشکل وقت سے کو نہ صرف گزر جاتی ہیں بلکہ کامیاب بھی ہوتی ہیں. جرمنی اور جاپان 2 مثالیں ہیں. لیکن اس کے لیے اگین حکمران اشرافیہ کو عوام کے ساتھ اور عوام کو حکمران, یعنی یہ ایک ٹیکنیکلی تھیوری میں تو یہی ہے. اب ہماری پریکٹس ماضی میں ظاہر ہے اس کے بالکل برعکس رہی ہے, اور آج بھی یعنی اس طرح کا ہوتا, بلکہ الٹ ہے کہ ہمارے ہاں تو آپ دیکھیے
کہ یعنی ایک سلوک جو ہے وہ پختون پی ٹی ایم کے ساتھ ہوتا ہے، دوسرا سلوک جو ہے وہ لبیک والوں کے ساتھ ہوتا ہے. تو اب ایک طرف سے اتنی مہنگائی، یہ عذاب، اور اس کے ساتھ یہ سیاسی تفریق، اتنی بھیانک سیاسی تفریق. آج ڈان کا ایڈیٹوریل اسے پہ بالکل ٹھیک انہوں نے جائز کیا ہے کہ ایک جانب جب آپ یہ دیکھ رہے ہیں، لوگ دیکھ رہے ہیں کہ جو لوگ اسلحہ اٹھاتے ہیں، بم چلاتے ہیں، ان کو آپ کہتے ہیں یہ یعنی بچھڑے بھائی ہیں. پھر اس کے بعد حکومت جو ہے وہ تحریک لبیک والوں سے جب ڈیل کرتی ہے تو وہ معاملہ اور ہوتا ہے. لیکن پی ٹی ایم کے ساتھ ہمارا رویہ بالکل مختلف ہے. تو یہ مطلب ہے قربانی حکمران اشرفی نے دینی کوئی نہیں، سادگی کی طرف انہوں نے آنا نہیں، سارے اپنے لوگوں کے اوپر مشکلیں ڈالنی ہیں، ان کو ناکام بھی رکھنا ہے، اور آگے مستقبل بھی کوئی نہیں ہے. تو یہ نظام کب تک چلے گا؟ یہ تو 1 مہینہ 2 مہینہ، سال 1.5 سال 2 سال 3 سال، یہ ایک اس طرح کی یعنی ریلیف اور بیل آؤٹ دے کر یہ تو ایک نہ ایک دن ظاہر ہے کہ یہ ڈھہ جائے گا. یہ پورا نظام یہ اس طرح نہیں چل سکتا، اور اگر یہ ڈھہ گیا تو پھر کون بچے گا؟ تو میرا یہ خیال ہے کہ بس اس ویلاگ کو اس بات پہ ختم کرتے ہیں کہ میرا اور آپ کا، ہم مہنگائی کا تو اور کچھ نہیں کر سکتے، لیکن یہ تو کر سکتے ہیں کہ سوشل میڈیا پہ کمپین ہی چلائیں اور دباؤ ڈالیں حکمران اشرافیہ پہ کہ وہ ہمارے قرضوں کے مزدور خون پیسوں کے ہمارے جو خون پسینے کی کمائی ہے وہ کم از کم اپنی یہ تنخواہیں، یہ الاؤنسز، یہ سرکاری پیٹرول، یہ سرکاری محلات خود بھی تو قربانی دیں. اور اگر یہ آگے بڑھ کے خود قربانی نہیں دیں گے تو نیچے لوگ پھر آگے چھین کر ان سے قربانی لے لیں گے. اور جب قوم اپنی حکمران اشرافیہ سے چھینتی ہے کوئی چیز تو وہ طریقہ جو ہے وہ پرامن نہیں ہوتا. یہ یاد رکھیے. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.